حضور آپ نے بتایا کہ 120 دن میں اعضاء بچے کے مکمل بن جاتے ہیں اور اس کے بعد اسقاط حمل یا ابارشن کرنا جائز نہیں, لیکن 120 دن کے پہلے اگر کچھ کرے اس طرح سے کوئی تو کیا اس کی اجازت ہوگی؟ نہیں, اجازت تو اس وقت بھی نہیں ہے, ناجائز و حرام و گناہ اب بھی ہے. فرق صرف اتنا ہے کہ ابھی تک وہ مکمل انسان نہیں بنا ہے, کیونکہ اس کے اندر روح انسانی ڈالی نہیں گئی ہے, ودیت نہیں ہوئی ہے, مگر وہ جلد ہی مکمل انسانی پیکر میں تبدیل ہونے والا ہے, ایک مکمل انسان بننے والا ہے. اس لیے اس کا اسقاط, اس کو ضائع اور برباد کرنا اب بھی جائز نہیں ہے, مگر اس میں ایک گنجائش ہے کہ اگر عورت بہت کمزور ہے, بیمار رہتی ہے, اور ڈاکٹر جو ماہر اور تجربہ کار ڈاکٹر ہیں, متعدد ڈاکٹر بتا رہے ہیں کہ یہ عورت اس حمل کو برداشت نہیں کر سکتی ہے, اور اس کی ظاہری حالت بھی شہادت دے رہی ہے جو اس کی جان پر یہ حمل بن سکتا ہے, اور عورت کی جان بچ نہیں سکتی, تو اگر اس بات کا یقین ہو جائے کہ اگر حمل باقی رہ گیا تو عورت کی جان نہیں بچ سکتی ہے, تو اب یہاں دو چیزیں ہیں, یا تو حمل کی حفاظت کی جائے یا عورت کی جان کی حفاظت کی جائے. تو ایک طرف تو عورت مکمل انسان ہے اور جاندار انسان ہے, اور دوسری طرف ابھی گوشت کا لوتھڑا ہے جو مکمل انسان نہیں بنا ہے, اس کے اندر روح انسانی ودیت نہیں کی گئی ہے, تو عورت کی جان بچانے کے لیے اس کو ساقط کرنا جائز ہوگا. یہ بہت بڑی مجبوری ہے شرعی, اس مجبوری کی صورت میں اس کی اجازت دی گئی ہے, لیکن جہاں ایسی کوئی مجبوری نہ ہو تو ایسا نہیں ہوگا.